खान साहब के बड़े साथ नारे शारे लगा रहे होते हैं और लोग खान कहते हैं कि जुनून है, सिर्फ वीडियो और ऑडियो आपकी आती है। खान जुनून है, खान से इश्क है, इश्क है। खान जुनून है। खान के आगे एमपीए टिकट कोई चीज मैटर नहीं करती, मेरे लिए सिर्फ खान मैटर करता है। खान साहब तो अरेस्ट थे और इंशाल्लाह ताला वक्त साबित करेगा कि 9 मई का वाकया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं किया, 9 मई का वाकया उन लोगों ने किया है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बदनाम करना चाहते थे। अब कैसे सोच सकते हैं कि एक जमात जिसका मंशूर ही खुशहाल पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता देखना चाहती है, वो पाकिस्तान के परचम को कैसे जला सकते हैं? ये सिर्फ साजिश थी लोगों के दिलों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकालने की। अल्लाह ताला खान साहब की उम्र दराज करे, उनको सेहत वाली लंबी जिंदगी दे। इंशाअल्लाह ताला आप लोग देखेंगे एक नया पाकिस्तान। मियां साहब, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो तोशा खाना में सज़ा मिली है, इस पर नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जो सियासी जमातें हैं उनकी जानब से तनकीद की जा रही है कि इमरान खान हमेशा चोर चोर के नारे लगाते थे, खुद चोर साबित हुए हैं और तोशा खाना से घड़ी और मुख्तलिफ चीज़ें इसने चुराई हैं। ये वाकई बात सच है? मियां साहब, जब लास्ट टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट तकसीम हुए थे तो PP 188 जो कि ये सूबाई हल्का है ज़िला उकाड़ा का, यहाँ से साबिक ज़िले सदर चौधरी तारिक इरशाद को टिकट दिया गया था। उस वक्त आपने क्या सोचा था? पार्टी को छोड़ने का ज़हन तो नहीं बनाया था उस वक्त? मियां बिलाल उमर बोदला एक आम नौजवान दीपालपुर से निकला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िले सदारत के बाद इमरान खान के करीबी साथियों में आपका शुमार होने लगा, कैसे मुमकिन हुआ? देखें, जब मैंने 2018 में इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ा था ना, तो तब भी मैं एक आम नौजवान था। मेरी फैमिली में भी कभी किसी ने इतना बड़ा इलेक्शन नहीं लड़ा हुआ था और लोग समझते थे कि कल का बच्चा है, 2-4 हज़ार वोट आप पे तनकीद भी होती मेरे पे तनकीद होती थी कि 2-4 हज़ार वोट लेके ये ख़त्म हो जाएगा, इसके साथ कौन सी पगें हैं। जब आपके अंदर शौक़ और जज्बा होना अपने वतन के लिए कुछ करने का और अपने मुल्क के लिए करने का, और आपकी नीयत ये हो और आपकी नीयत में लालच ना हो, तो अल्लाह मंजिल आसान बना देता है जी। और शौक़ भी ये था, नीयत भी ये थी कि पाकिस्तान के लिए करना है। और ये जो घसा पीटा हमारा सियासी निज़ाम है कि दादे के बाद बाप, बाप के बाद बेटा, बेटे के बाद फिर उसका बेटा आ जाएगा और हम कोई ग़ुलाम हैं जो ऐसे वोट डाली जाएंगे और काम क्या लेना हमने उनसे, सड़क बन गई है, ट्रांसफार्मर तय कर लें, ये वाली सियासत। हालांकि ये जो मेंबर नेशनल असेंबली या मेंबर प्रोविजनल असेंबली का काम सड़कें, ट्रांसफार्मर बनाना कभी भी नहीं होता। इनका काम होता है कवानीन बनाना, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करना। और ये बदकिस्मती रही है पाकिस्तान की 70-75 साल तारीख में कि हमें सिर्फ ट्रांसफार्मर और सोलंग नालियों पर ही रखा गया। पाकिस्तान के लोगों की बदकिस्मती है कि हमारे सियासतदान ये समझते हैं कि किसी के घर के आगे पक्की सड़क गुजार देंगे तो वो वोट दे देगा, और उस शख्स की अकल पे भी मातम है कि जो ये नहीं सोचता कि पक्की सड़क तो आपके घर के आगे बन जाएगी, आपके बच्चे रोटी कहाँ से खाएंगे। जो ये नहीं सोचता कि मेरे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा, वही थाना पर्चा करा के वोट ले लो, बरी करा के वोट ले लो। इस कल्चर को ख़त्म करने के लिए मैं सियासत में आया था, नीयत यही थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी लाइफ की जो पहली सियासी जमात बाज़ाब्ता मैंने ज्वाइन की थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही थी। इससे पहले वही कल्चर था कि किसी की गाड़ी के आगे आप नारे लगा लें, कोई आपकी पार्टी नहीं है, शख्सियत परस्ती। पहले शख्सियत परस्ती में थे, तो अब जब पार्टी ज्वाइन की तो मैंने, आपको याद होगा जब मैंने ये पार्टी ज्वाइन कर रहा तो मैंने आपको कहा था कि आपने मुझसे पूछा था कि आपने तहरीक इंसाफ क्यों ज्वाइन की, तो मैंने कहा था क्योंकि पाकिस्तान मेरे पहले इंटरव्यू में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही वो वाहिद जमात है जिसमें आम नौजवान, आम वर्कर पहुंच सकता है। आज उसकी मिसाल मैं बैठा हूँ पाकिस्तान के तमाम नौजवानों के लिए, खुसूसन अपने शहर दीपालपुर के नौजवानों को ये कहना चाहूँगा, दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं है, किसी का नहीं है हक के असम्बलियों में वो ही जाएंगे, आप भी जा सकते हैं, कोई भी जा सकता है, मेरी जगह भी कोई भी नौजवान ले सकता है, नीयत साफ हो और आपको शौक हो और अल्लाह ताला आपको कामयाब करता है। मियां साहब, जब लास्ट टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट तकसीम हुए थे तो PP 188 जो कि ये सूबाई हल्का है ज़िला उकाड़ा का, यहाँ से साबिक ज़िले सदर चौधरी तारिक इरशाद को टिकट दिया गया था। उस वक्त आपने क्या सोचा था? पार्टी को छोड़ने का ज़हन तो नहीं बनाया था उस वक्त? नहीं, थोड़ी सी बस पेन हुई थी, मुझे लगता था कि मेरा राइट है, मुझे मिलेगी। जब मुझे नहीं मिली तो मैंने पहली बात जो यही सोची थी कि अल्लाह ताला ने इसे मेरे लिए बेहतर रखा होगा। और मैं उसी वक्त जो सब का ऐलान कर दिया था, जो तारिक इरशाद साहब के साथ, मतलब मुझे याद है कि 9 बजे मुझे पता चला कि टिकट उनको चली गई है, और 9 बजे 5 या 6 मिनट पे मैंने फेसबुक पे पोस्ट लगा दी थी, उनको मुबारकबाद दी थी और उनके साथ खड़ा हुआ था, पार्टी के साथ स्टैंड किया था। बात वही नीयत की, नीयत तब भी असम्बली में जाने की नहीं थी,
نیت صرف اس وقت بھی یہ تھی کہ پاکستان کے لیے بہتر ہو، اور اس وقت بالکل پاکستان کے لیے بہتر پاکستان تحریک انصاف تھی. مجھے نام ہی ٹکٹ ملتی تو میں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہی تھا. کوشش ویسے آپ نے کی تھی ٹکٹ کے ہاں لیے؟ کوشش کی تھی، لیکن ایک مزے کی بات بتاؤں، میری اس کوشش تک لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ میں یہ کوشش اپنی ٹکٹ کے لیے کر رہا ہوں، اور جب مجھے ٹکٹ نہیں ملی اور میں پارٹی کے ساتھ پنجاب میں سب سے پہلا آدمی سٹینڈ کیا تو پھر مجھے زیادہ عزت ملی، زیادہ لوگوں نے میرے سے محبت کی. ان کو اندازہ ہوا کہ اس کی یہ جنگ اپنی ٹکٹ کے لیے نہیں ہے، اس کی جنگ عام عوام کے لیے ہے. میاں صاحب 9 مئی کے واقعے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے لوگ عمران خان صاحب کو چھوڑ گئے اور ان کی جانب سے پریس کانفرنسز ہونا شروع ہو گئی کہ 9 مئی کے واقعے کے بعد ہم پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے. آپ دیپال پور سے نکلے، پاکستان تحریک انصاف کی ضلعی صدارت بھی لی اور عمران خان کے ساتھ اس مشکل وقت میں کھڑے ہوئے ہیں، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہتر ہی ہوتا ہے کہ پارٹی میں جن لوگوں پہ لوگ تنقید کرتے تھے، لوگ سمجھتے تھے کہ ان لوگوں کا تحریک انصاف میں نہیں ہونا چاہیے، جیسے بڑے بڑے نام ہے چودھری فواد، میں نام نہیں لیتا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیکھیں پارٹی پہ مشکل وقت پڑا تو خان صاحب کو بھی نظر آیا کہ مشکل وقت کے دوست کون ہیں اور اچھے وقت کے دوست لیکن کون میاں صاحب یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے گئے ہیں، خان صاحب کو جنہوں نے چھوڑا ہے، ان کی جانب سے یہ بات بھی کی جا رہی کہ ہم محب وطن ہیں. اس وقت جو 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے. میری بات سنیں، 9 مئی آج آپ کی میں 9 مئی کی مثال دیتا ہوں. آپ کے 9 مئی کی بات کر رہے ہیں، ہمارا ورکر ہے رانا افضل دیپال پور میں، کیا اس کا گھر نہیں ٹوٹا؟ اس کے گھر کے بچے تھے، اس کے بوڑھے والدین تھے، اس کے گھر میں پولیس داخل نہیں ہوئی. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ہر شخص کے گھر کو برابر کا ہی حقوق حاصل ہے. اور سیکنڈ 9 مئی کی آپ بات کریں، خان صاحب تو اریسٹ تھے، اور انشاءاللہ تعالیٰ وقت ثابت کرے گا کہ 9 مئی کا واقعہ پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا. 9 مئی کا واقعہ ان لوگوں نے کیا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو بدنام کرنا چاہتے تھے اور ملک دشمن ثابت کرنا چاہتے تھے. اس کی سمپلی مثال ہے 14 اگست کی ہم تیاری کر رہے ہیں اپنی ریلیوں کی، اور پاکستان کا جھنڈا جلانے کی ویڈیوز بنا کے نون لیگ والے اپلوڈ کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف یہ کر رہی ہے. آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ ایک جماعت جس کا منشور یہ خوشحال پاکستان ہے، جو پاکستان کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتی ہے، وہ پاکستان کے پرچم کو کیسے جلا سکتے ہیں؟ یہ صرف سازش تھی لوگوں کے دلوں سے پاکستان تحریک انصاف نکالنے کی، لوگوں کے دلوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے نفرت ڈالنے کی. میں آج بھی کہتا ہوں 9 مئی کو ڈاکٹر یاسمین راشد کا دیکھ لیں، وہ منع کر رہی ہیں لوگوں کو آپ اندر نہ جائیں. جی پھر وہ کون لوگ تھے جو اندر گئے؟ بالکل یہ سازش تھی، اور انشاءاللہ تعالیٰ وقت ثابت کرے گا کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت انوالو نہیں ہوگی. ان میں وہی لوگ انوالو ہوں گے جو اس سے بینیفیشری تھے، جو اس سے فائدہ لینا چاہتے تھے. میاں صاحب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو جو توشہ خانہ میں سزا ملی ہے، اس پر نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کی جانب سے تنقید کی جا رہی ہے کہ عمران خان ہمیشہ چور چور کے نعرے لگاتے تھے، خود چور ثابت ہوئے ہیں اور توشہ خانہ سے گھڑی اور مختلف چیزیں اس نے چرائی ہیں. یہ واقعی بات سچ ہے؟ دیکھیں یہ ایک صرف منفی پروپیگنڈا ہے. اب دیکھیں کہ بطور وزیر اعظم 2019 میں خان نے لائیو ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ مجھے گھڑی ملی، میں نے گھڑی بیچی، اور بیچنے کے بعد میں نے سڑک بنوا دی. آن دی ریکارڈ ہے، کوئی میں اس میں غلط بات تو نہیں کر رہا ہوں. 2019 میں ایک آدمی خود بتا رہا ہے کہ میں نے ایک چیز لی، پھر میں نے چیز بیچ کے اس کے پیسوں کا میں نے یہ کام کر دیا. تب اس میں چوری، پہلی بات تو چوری تو وہ نا جو بندہ چھپا جائے. جی سیکنڈلی جو چور ہیں، جو خان صاحب نے جو گھڑی لی، خان صاحب کو ابھی بھی قوم کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، خان صاحب کو گھڑی لینے پہ سزا نہیں ہوئی، نہ گھڑی بیچنے پہ سزا ہوئی ہے. خان صاحب پہ ایلیگیشن ہے کہ آپ نے گھڑی لے کے بیچ کے اپنے انکم ٹیکس کے گوشوارے میں اسے زہر نہیں کیا. کوئی چیز انکم ٹیکس کے گوشوارے میں زہر نہ کرنا چوری نہیں ہے. چوری تو وہ ہے کہ توشہ خانہ کا قانون بھی نہیں اور باپ اور بیٹی نے گاڑیاں لی ہیں. چوری یہ ہے. یہی تو ہم تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ اگر خان صاحب ایک گھڑی پہ عدالت میں آ کے پیش ہوئے ہیں جو قانوناً وہ لے سکتے تھے، اور دنیا جانتی ہے، وہ خود مانتے ہیں کہ ہم نے گاڑیاں لی ہیں، قانون کہتا ہے کہ وہ گاڑیاں نہیں لے سکتے تھے، تو کوئی ٹرائل کہاں ہے؟ جج دلاور کہاں گئی؟ سارے بلائے نا ان کو، پوچھے آپ نے گاڑی کیوں لی؟ نہیں پوچھ سکتے نا. اس لیے نہیں پوچھ سکتے کہ سارے چور یا چونچوں کا مربع صرف اپنی چوری بچانے کے لیے آیا ہے، اور ان کو پاکستان کے ساتھ، نہ پاکستان کی عوام کے ساتھ، نہ پاکستان کے کسی غریب کے ساتھ، ان کی غرض ہے صرف اپنے پیٹ کے ساتھ. میاں صاحب آپ ضلعی صدارت آپ کو ملی ہے ضلع اوکاڑا کی. 2018 کے عام انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کو نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں ایک سیاسی پذیرائی حاصل تھی. باوجود اس تمام تر صورتحال کے ضلع اوکاڑا سے ایک بھی نشست پر پاکستان تحریک انصاف کامیاب نہیں ہو پائی. کیا آئندہ الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف ضلع اوکاڑا سے کامیاب ہو پائے گی؟ انشاءاللہ تعالیٰ
جب میں نے ضلعی صدارت لی تو خان صاحب کو یہی کہا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اکاڑا میں بہتر پرفارم کریں گے، لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی کہہ لیں کہ وقت ہی نہیں مل پا رہا، کیونکہ خان صاحب کے ساتھ مسلسل رہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے 185 تو کیس ہیں، ہر روز ان کی پیشی ہوتی ہے، ہر روز ان کے ساتھ جانا ہوتا ہے، کیونکہ بطور وکیل بھی بطور جو ان کے سینئر لائرز ہیں وہ تو اور ہیں، تو آپ ایسے سمجھ لیں کہ بطور جان نثار ان کے جاتے ہیں۔ میں کبھی نہیں کہوں گا کہ میں کوئی اتنا بڑا وکیل ہوں جو خان صاحب کا کیس لڑ رہا ہوں، بطور جان نثار ان کے ساتھ جاتے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے جاتے ہیں، کیونکہ یہ جو کرپٹ مافیا یہ ان کو کسی وقت بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، تو ان کے ساتھ رہتے ہیں، ان کی ڈیوٹی کرتے ہیں، اور تھوڑا سا حالات بہتر ہو لیتے ہیں انشاءاللہ تو کہا کہ گلی گلی محلے محلے تک میں انشاءاللہ گھومیں گے۔ میں خود ابھی اپنے ورکر سے مطلب بار بار ہم آپس میں بھی بات کرتے ہیں، ٹائم نہیں مل پا رہا کام کرنے کا، اللہ تعالیٰ حالات بہتر کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اتنی محنت کریں گے اکاڑا میں کہ انشاءاللہ اکاڑا جیتے گے پاکستان طریقے سے۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو ختم کر دیں گے اور پی ٹی آئی کا نام لینے والا نہیں کوئی رہ جائے گا، واقعی ایسا ہو رہا ہے یا ہو جائے گا؟ میں نہیں سمجھتا کہ نظریہ کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے۔ پاکستان بھی 2 قومی نظریے پہ وجود میں آیا تھا، آج 75 سال ہو گئے، 2 قومی نظریہ ابھی بھی سٹینڈ کر رہا ہے، اور پی ٹی آئی بھی کوئی شخصیت نہیں، ایک نظریے کا نام ہے، نظریہ کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ خان صاحب کی عمر دراز کرے، ان کو صحت والی لمبی زندگی دے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ دیکھیں گے ایک نیا پاکستان، وہ پاکستان مطلب جس میں خان کا خواب تھا کہ کوئی غریب بغیر کھانا کھائے سوئے نہ۔ اب مجھے بتائیں کہ دیپال پور کا کوئی بھی امیر آدمی اگر دل کی اسے تکلیف ہو تو ڈاکٹر ہاسپٹل میں جا کے اسٹنٹ ڈلواتا ہے، 10 لاکھ روپیہ خرچ ہوتا ہے، اور یہ سہولت خان نے آپ کو بھی دی تھی اور ایک ریڈی والے کو بھی دی تھی، اگر آپ کو اسٹنٹ ڈلوانا ہے، آپ نے سرجری کروانی ہے، آپ لاہور کے ڈاکٹرز ہاسپٹل میں دیپال پور کا ریڈی بان علاج کروا سکتا تھا۔ یہ ہوتا ہے کام، یہ کون سا کام ہے آپ نے یہ سر؟ اب دیکھنا پاکستان کو 75 سال سڑکیں بنائی جا رہے ہیں، ابھی بھی پورے پاکستان کی سڑکیں نہیں بنی، اور میں بھی دیکھ رہا ہوں دیپال پور میں پچھلے 10 ادوار میں مجھے بھی ہو گئے ہیں، سڑکیں ہی بنی جا رہی ہیں، سڑکیں ہی بنی، ابھی آپ مجھے بتائیں کبھی مکمل ہو گئی ہیں سڑکیں؟ لیکن سڑکیں آج بھی ٹوٹی ہوئی ہیں۔ سڑک بنانے کا فائدہ ہوتا ہے نا میرا بھائی، آپ ایم این اے بنے، آپ نے پہلے سال ایک سڑک بنا دی، ٹھیکیدار سے کمیشن لے لیا، جب آپ کا اقتدار ختم ہونے لگا وہی روڈ آپ پھر دوبارہ بنوائیں گے، کیونکہ ٹھیکیدار کو بھی پیسے جائیں گے، آپ کو پھر دوبارہ پیسے آ جائیں گے۔ یہ بزنس ہے، سیمنٹ بجری یہ بزنس ہے، سیاستدانوں کا یہ بزنس کرتے ہیں، لوگوں کی فلاح کے لیے نہیں کرتے، ان سے ان کا اپنا پیٹ بھرتا ہے۔ میاں صاحب، ضلع اکاڑا کا حلقہ این اے 137 پہ، چونکہ آپ پی پی 188 پہ الیکشن کانٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں ایم پی اے کے طور پر، آپ کا پینل کن کے ساتھ فائنل ہونے جا رہا ہے؟ ابھی پارٹی نے نام مانگے ہیں، 188 میں بھی سے نام مانگے ہیں جی، 137 میں بھی سے نام مانگے ہیں، 3 نام گئے ہیں ہمارے۔ اب پارٹی جن کو ڈیسائیڈ کرے گی وہی انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے، جن کو ٹکٹ نہیں ملے گی وہ پارٹی کے ساتھ اسٹینڈ کریں گے۔ آپ کی سیاسی بصیرت کے مطابق کیا لگتا ہے کہ پارٹی ٹکٹ کس کو دینے جا رہی ہے؟ نہیں، میں ابھی اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا، کیونکہ دوسری میرے پہ ذمہ داری ضلع کی ہے، کیونکہ نام میں نے خود بھیجے ہیں سارے، ہر حلقے سے 3 نام میں نے بھیجے ہیں، تو اگر میں کسی کا نام اپنی سیٹ سے جو آپ ایم پی اے کی لڑنے جا رہے ہیں، یہاں سے کوئی امیدوار اور ہے آپ کے مطلب؟ میں نے اپنے دیکھیں یہی تو فرق ہے نا میرے اور کسی اور میں نے اپنے ساتھ 2 نام بھیجے ہیں، اپنے ساتھ بھی 2 نام بھیجے ہیں، اور میں انشاءاللہ آپ نام دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو خوشی ہوگی کہ دیپال پور کا کیا بالکل نوجوان کا نام بھیجا، دیپال پور میں سے ایک اپنے مقابلے میں نام بھیجا اور نوجوان کا نام بھیجا ہے۔ صحیح، دیکھیے یہی تو فرق ہے نا ایک عام ورکر میں۔ میری کون سی کوئی خاندانی سیٹ ہے 188 جو میری فیملی کی ہے، جو میرے سے کوئی چھن جائے گا؟ پارٹی نے نام مانگے ہیں، میرٹ کے مطابق 3 نام بھیجے ہیں، جس کو ٹکٹ پارٹی دے گی اس کے ساتھ ہی ہیں جی، ہم پارٹی کے ساتھ ہیں، پارٹی آپ کو ٹکٹ دے گی، بلال عمر آپ کے نعرے مارے گا، بلال عمر پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے کسی آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں ایم پی اے نہ بنا تو کیا ہو جائے گا؟ میری لائف میں کیا کم ہو جائے گی چیز؟ کچھ میں پہلے بھی نہیں تھا جی، میری فیملی میں بھی نہیں تھی، میری کون سی خاندانی سیٹ ہے جس کو میں نے بچانا ہے؟ لوگوں نے اپنے خاندانی سیٹ بچانی ہے اور ہم نے پاکستان بچانا ہے، بس یہی فرق ہے۔ میاں صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بڑا مشکل وقت ہے، اور 9 مئی کو لے کر تمام پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آپ حلقے میں بھی پھر رہے ہیں، آپ کو کوئی کال، تھریٹ یا گرفتاری کا ڈر نہیں لگتا؟ لیکن گرفتاری کا ڈر ہوتا تو میں یہ ذمہ داری ضلع صدارت کی لیتے ہی نہ، اگر خوف ہوتا تو جی۔ ایف آئی آر ضرور ہے ان پہ، بیل پریویس بیل میں نے کروائی ہوئی ہے، 16 ڈیٹ ہے میری جی، بیل میں نے پیش ہونا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، انصاف کے مطابق بیل کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو انسان کو جب اپرچونٹی ملے نا تو خان صاحب کہتے ہیں خوف کا بت توڑ کے انسان آگے نکل سکتا ہے، تو آج اگر دیپال پور کا عام نوجوان آپ اس جگہ دیکھ رہے ہیں تو خوف کا بت توڑ کے ہی آگے ہے نا جی، اگر خوف میں مبتلا رہتے تو آج یہ منزل نہیں ملتی۔ اگر گرفتار کر لیا جاتا ہے آپ کو تو کیا پی ٹی آئی چھوڑنے کا تو پھر ذہن نہیں رکھیں گے؟ یا بڑی بات کرنی نہیں چاہیے، تکبر رب کو پسند نہیں ہے، لیکن یہ دل جانتا ہے گرفتاری ہو جائے گی، پریس کانفرنس نہیں ہوتی۔ خان صاحب کے بڑے ساتھ نعرے شارے لگا رہے ہوتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ صرف ویڈیو اور آڈیو آپ کی آتی ہے۔ خان جنون ہے، خان سے عشق ہے، عشق ہے، خان جنون ہے۔
कहा कि आगे MPA टिकट कोई चीज मैटर नहीं करती, मेरे लिए सिर्फ खान मैटर करता है। बड़े करीबी साथियों में आपका नाम आता है खान साहब के, यहाँ से खुश नसीबी है, उनके पास रहने का मौका मिलता है, उनकी बातें सुनने का मौका मिलता है, और मेरे लिए तो उससे बड़ी खुश नसीबी की बात क्या है कि मैं अपनी बात उन तक पहुंचा लेता हूँ। देखें, यह भी दीपालपुर के लिहाज की बात है कि मैं गिरफ्तारी से 2 दिन पहले उनको मिला था और मैंने उनको कहा कि ना मुझे जलसा दें बुखारा दीपालपुर, आपने कभी भी इतना बड़ा नहीं किया। तो उन्होंने मुझे कहा अभी हालात बेहतर नहीं है, तो बेहतर होंगे तो करेंगे। मैंने कहा मैं दुआ करता हूँ, आप मेरे से वादा कर लें। उन्होंने कहा मेरा तुमसे वादा, मैंने कहा मैं अल्लाह से दुआ करूंगा अल्लाह ताला हालात बेहतर करे। तो इतना सादा सा आदमी है कि मेरे जैसे काम नौजवान उससे इतनी, यानी कि उन्होंने आपसे वादा किया है कि अगर हालात साजगार होते हैं मैं दुआ करूंगा, आप वादा करें, और उसी सेकंड उन्होंने वादा किया। उन्होंने कहा तुम ठीक है, तुम दुआ करो और मैं वादा करता हूं। दीपालपुर आने का वादा, दीपालपुर आने का वादा। और एक आप बाकी लीडर्स को भी जानते हैं, मैंने MPS को भी बात करने के लिए पहले सर झुका के बात करनी पड़ती है। देखें, ये मेरा लीडर है जिससे एक आम आदमी भी। एक और मजे की बात कहूँ खान साहब की, ये नहीं कि मैं तो कुछ भी नहीं हूँ पार्टी में। आप शराज साहब अगर खान साहब से क्वेश्चन करेंगे ना, आप जी वो पहले आपकी पूरी बात सुनेंगे, फिर आपको पूरी बात का वापस जवाब देंगे, आपको इग्नोर नहीं करेंगे, और जब तक आप बोल रहे हैं वो आपको टोकेंगे भी नहीं जी। ये मैंने किसी इंसान में क्वालिटी नहीं देखी, मेरे में भी नहीं है। मैं भी टोक सकता हूँ बात करते, यार बहुत लंबी बात होगी। खान साहब से कोई दुनिया का कोई आम से आम वर्कर बात करना स्टार्ट कर दे, जब तक उसकी बात मुकम्मल नहीं हो जाती खान साहब टोकते नहीं जी। अजीम आदमी है ये कौम, इस कौम को उसके साथ खड़ा होना चाहिए। कौम की बदनसीबी होगी अगर ये इमरान खान को घुमा लेते हैं, सच बता रहा हूँ। पाकिस्तान के लोगों की बदनसीबी होगी अगर इमरान खान के साथ ये खड़े ना हो पाए तो, क्योंकि वो खड़ा है पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान का वह सियासतदान जो पाकिस्तान के लिए खड़ा है, बाकी तो फिर लंदन के लिए खड़े हैं। मियां साहब, आप सीनियर वकील हैं, कानूनदान हैं। एडिशनल सेशन जज दिलावर खान ने जो फैसला सुनाया है, इमरान खान जो चेयरमैन PTI हैं उनको सज़ा सुनाई है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जज दिलावर खान के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं, क्या ये तौहीन अदालत में नहीं आता? पहली बात तो ये कि बार और बेंच दोनों आपस में इकट्ठे चलते हैं, और पाकिस्तान में जो आज आप पूरे हालात देख रहे हैं, इसकी भी बुनियादी वजह यही है कि हमने समझ लिया है कि पाकिस्तान का हर अदारा मुकद्दस गाय है, वो अच्छा करे वो बुरा करे वो क्वेश्चनेबल नहीं है, उसको सवाल नहीं किया जा सकता जी। बतौर वकील बार और बेंच का जितना तल्लक होता है, कोई भी जज अगर करप्शन करे तो बार लिखती है हाई कोर्ट को, ये जज का किरदार ठीक नहीं, इसका कंडक्ट ठीक नहीं, इस पे इंक्वायरी बिठाई जाए। अगर कोई जज कानून को तोड़ के कोई फैसला करे, उस पर भी बार आवाज़ उठाती है। आपके क्वेश्चन का सेकंड पार्ट, अगर वकला ये आवाज़ उठाएं तो पार्टी की क़यादत इसलिए आवाज़ उठा रही है कि अगर आप एक मुस्तहकम पाकिस्तान देखना चाहते हैं तो आपका हर अदारा सवाल का जवाब देने का पाबंद है। आप कैसे कह सकते हैं आपका केस अदालत के पास जाए, जज टोटली आपके पास खिलाफ फैसला कर दे, कानून को भी तोड़ दे, रौंद दे अपने पाँव के नीचे, और उसके बाद आप पे ये पाबंदी भी लग जाए कि आप उस फैसले के खिलाफ बोल भी नहीं सकते। ये तो फैसला वैसे ही इंसाफ का कत्ल है। अब देखें कि खान साहब की एक निगरानी हाई कोर्ट में पेंडिंग है। निगरानी क्या है? निगरानी ये है कि खान साहब अपने दफा के लिए गवाह पेश करना चाहते हैं। अभी हाई कोर्ट ने उस निगरानी का फैसला नहीं किया, और नीचे आपको इतनी ज़्यादा जल्दी है लंदन जाने की, आप फैसला सुना रहे हैं। और एक आपको और बताऊं कि कानून में कहीं ये भी नहीं है कि अगर जब तक मुल्ज़म अदालत के सामने पेश ना हो, अदालत फैसला नहीं सुनाती। अदालत कोई ऐसा कमज़ोर फैसला नहीं इसलिए नहीं सुनाती कि मुल्ज़म सामने मौजूद नहीं, अदालत किसी को सज़ा सुना दे, कल को मुल्ज़म पकड़ा ना जाए। अदालतें कभी भी ऐसे फैसले नहीं सुनाती। ये अदालत का फैसला नहीं, ये एक शब खून मारा इन्होंने इंसाफ पे। ये दिलावर ने सिर्फ एक लंदन के ट्रिप के लालच में, पता नहीं उसे क्या मजबूरी थी, उसने इंसाफ का कत्ल किया है। तो मैं नहीं समझता कि कोई भी इदारा, कोई भी चाहे जज हो या कोई भी हो, जो अकाउंटेबिलिटी में ना आता हो, हर बंदे को सवाल का जवाब जब देना पड़ेगा तो फिर एक मुस्तहकम पाकिस्तान नजर आएगा। मियां साहब, आपको कैसे ये फैसला खिलाफ कानून लगता है जो एडिशनल सेशन जज दिलावर खान ने फैसला सुनाया है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ? देखिए, सारी कौम को नजर आ रहा है कि इतनी ज्यादा जल्दी थी फैसला करने की, डे टू डे हेयरिंग की गई है। अब जब आप एक बंदे को अपनी सफाई पेश करने के लिए, गवाह पेश करने का मौका भी नहीं दे रहे, और ऐसा भी नहीं कि सालों साल ये ट्रायल चल रहा था, एक दिन भी नहीं दे रहे, फिर आप कह रहे हैं कि 1 घंटे में कराची से गवाह लेके आ जाओ, 1 घंटे में, और आप इस बात का जवाब भी नहीं दे रहे कि आप ये केस सुन भी नहीं सकते। आप दिलावर नहीं बल्कि आमर फरूक हाई कोर्ट भी इस बात का जवाब नहीं दे रहा कि दिलावर ये केस सुन सकता था कि नहीं सुन सकता था। ये तो अभी भी क्वेश्चनेबल मार्क है। मियां साहब, इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की जो ये अभी कह रहे हैं कि उनके पास कोई डायरी थी, वो दम करती थी, और उनकी ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही है।
کیا کہنا چاہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیں یہ المیہ ہے پاکستان کا. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا بین نظیر کے بارے میں ہیلی کاپٹر کی تصویریں وہاں آکسفورڈ یونیورسٹی والا وہ پروپیگنڈا کرنا ان کا پرانا شیوار ہے. یہ بغیرت بندوں لوگوں کا کام ہوتا ہے کہ مرد جیل میں اور عورت حملہ آور ہو. لیکن یہ چیز بڑی میڈیا کے اوپر بڑی ٹرینڈ کر رہی ہے اور مختلف نیوز چینل کے لوگ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ یہ آپ واقعی مجھے یہ بتائیں پاکستان میں کتنے ایسے شادی شدہ کپلز ہیں جو اپنی باتیں ڈائری میں لکھ کے کرتے ہیں؟ کیا ان کی کوئی ناراضگی چل رہی تھی؟ جی کیا وہ بول نہیں سکتی تھی؟ جی انتہائی فضول بات ہے. آپ مجھے کوئی کپل دکھا دے پاکستان کا میاں بیوی کا جو بیوی بیگم میاں کو ڈائری پہ لکھ کے بتایا کہ تم نے یہ کرنا. بھائی موبائل نہیں ہے. مطلب ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ یہ فضول ایکٹیویٹی. مرد جیل میں عورت پہ حملہ آور ہونے اور وہ بھی میری بات سنیں وہ بھی اس عورت پہ بشرا بی بی خان صاحب سے مل کے آئی ہیں. خان صاحب سے ملنے کے بعد آج تک آپ بتائیں انہوں نے کوئی پریس ٹاک کی ہے؟ کوئی پریس کسی بندے کو بتایا کہ خان صاحب نے مجھے کیا کہا؟ وہ تو کیمرے کے سامنے آنا ہی نہیں چاہتی. وہ تو بات ہی نہیں کرنا چاہتی. وہ اچھا یہ جو ڈائری نکلی ہے سامنے آئی ہے اور یہ ان کا پولیس خوف اہلکاروں کی ہے. جانب میری سے بات سنیں یہ ان کو خوف ہے کہ خان صاحب اگر جیل میں رہے تو شاید بشرا بی بی پارٹی کو لیڈ نہ کرنے آ رہی ہے. ان کو خوف ہے. ان کو میں غیرت نہیں ہے. ویسے اگر خان صاحب جیل میں رہتے ہیں تو پارٹی کو لیڈ پارٹی کے ورکر ہی لیڈ کریں گے. پارٹی کو جو خان صاحب کور کمیٹی بنا کے گئی ہے یہ خاندانی پارٹی نہیں ہے کہ باپ چلا گیا بیٹی آ جائے گی, بیٹی چلا گیا اس کا بیٹا آ جائے گا. یہ غلاموں کی پارٹی نہیں ہے. یہ آزاد لوگوں کی پارٹی ہے. خان صاحب پہلے ہی خان صاحب کو پتا تھا کہ میں نے گرفتار ہونا ہے. کور کمیٹی ہے وہی فیصلے کر رہی ہے. آپ